نحمدہو و نصلی علی رسول الکریم اما بعد السلام علیکم دوستو امید ہے سب خیر و عافیت سے ہوں گے آج ہم بات کریں گے دماغ کی کمزوری کا علاج گھر میں ایسا نسخہ جو گھریلو نسخہ ہے دماغی کمزوری ہے اور دماغی کمزوری کی وجہ کثرت مضی کا اخراج کثرت منی کا اخراج اور دماغی کمزوری کی وجہ اعصاب کی کمزوری اس کے لیے ہم ایک ایسا نسخہ جس کے اندر دو چیزیں استعمال ہوتی ہیں نمک ترپھلا 5 تولہ ہے خشتہ چاندی 1 تولہ ہے دونوں کو کھرل کر لیں سفوف بنا لیں 2 رتی سے 3 رتی سے 4 رتی تک صبح خالی پیٹ دودھ کے ساتھ مکھن کے اندر آپ استعمال کر سکتے ہیں دماغی کمزوری کے لیے لاجواب نسخہ ہے اعصاب کی کمزوری کے لیے اکسیری نسخہ ہے جریان کے لیے گرمی کی وجہ سے جن لوگوں کا صورت انزال ہے گرمی کی شدت کی وجہ سے کثرت صفراء کی وجہ سے مردانہ کمزوری ہے مادہ منی کے اندر حدت ہے گرمی ہے پیشاب جل کے آتا ہے پیشاب پیلا آتا ہے پیشاب تھوڑی مقدار میں آتا ہے یا گرمی کی وجہ سے ذکاوت حس ہے گرمی کی وجہ سے اعصاب کی کمزوری ہے گرمی کی وجہ سے آپ کو دیگر مسائل ہیں دماغی خشکی ہے دماغی کمزوری ہے نظر کی کمزوری ہے ان تمام کے لیے بہت اچھا نسخہ ہے یہ دماغ کی کمزوری کے لیے دماغی اکسیری نسخہ اس میں دو چیزیں ہیں میں نے بیان کی ہیں خود تیار کر سکتے ہیں تیار شدہ بھی منگوا سکتے ہیں اس کے علاوہ دیگر کورسز جو ہیں میں نے ویڈیو کے جو ڈسکرپشن ہے اس میں لسٹ میں نے اس میں سینڈ کی ہے لسٹ اس میں میں نے لکھی ہوئی ہے ہمارے پاس جو اچھے کورسز ہیں ہمارے وہ تیار شدہ منگوانے کے لیے ہمارا واٹس اپ نمبر 0300-6316-999 اس نمبر پہ رابطہ کر کے آپ میڈیسن بذریعہ ڈاک منگوا سکتے ہیں پاکستان بھر میں اور دوسرے ممالک میں میڈیسن بذریعہ ڈاک بھیجی جاتی ہے منگوانے کے لیے واٹس اپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں ہماری ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کے اینڈ پہ 4 قسم کے نسخہ جات 4 قسم کی ویڈیو اینڈ پہ آپ کو نظر آئے گی وہ مردوں کے لیے بہت خاص ویڈیو ہیں چاروں دیکھنے کے لیے ہیں اس کو لازمی دیکھیں ویڈیو کے دوران جو ایڈ کارڈ لگائے گئے ہیں وہ بھی مردوں کے لیے جو ہے خاص نسخہ جات ہیں ان کو بھی دیکھیے آپ اور دوسری ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں السلام علیکم